बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। सर, नया हफ्ता बिल्कुल नई पेशरफ्त के साथ अड्याला खुला है जी। सुबह आज फिर उस सस्पिशियस माहौल के अंदर थी तोशा खाना की समात, लेकिन उससे पहले पहले जी हाँ, मोहसिन नकवी साहब कह रहे थे ना, जनाब कोई एक बंदा बताएं इमरान खान साहब जो आपको किसी किस्म की ऑफर देता है मुल्क से बाहर भेजने की या बनी गाला भेजने की। वो मोहसिन नकवी साहब को जवाब मिला। जवाब तो खैर आज बहुत सी जगहों पर मोहसिन नकवी साहब को मिला। आज जस्टिस जहांगीरी साहब को 18 अक्टूबर तक की सही एक बहुत बड़ी फतह तो मिली। खबरें हैं अहम, लेकिन सर देखें क्या मीडिया है, क्या मीडिया मैनेजमेंट है, क्या सब कुछ है। कल पाकिस्तान रात को चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल हारा है बड़ी हजीमत के साथ। परफॉर्मेंस, तमाम चीज़ें, सिलेक्शन से लेके बॉलिंग बैटिंग, हर चीज़ में पता चल रहा था कि क्या था जी। आज की अखबार की हेडलाइन सुन ले पहले, फिर हम बाकी बातें बाद में कहते हैं। नरेंद्र मोदी ने क्या कहा, मोहसिन नकवी साहब ने क्या जवाब दिया। सर, अच्छा तो ये था कि हम बात करते इस शिकस्त के ऊपर, हम बात करते मोहसिन नकवी साहब की कारकर्दगी के ऊपर, सिलेक्शन टीम के हवाले से। आप सर मैरिट ही देख रहे तो टीम में तो सर वो लोग हैं जो दूध दही का काम कर रहे हैं, वो लोग हैं जिनका पुलिस के साथ ताल्लुक है लेकिन काम अकेडमी वाले कर रहे हैं। अब सिर्फ हल्का बाप को नवाजा गया। लेकिन सर हेडलाइन सुने, एशिया कप की बदमजगी और तनाजे पे खत्म हो गया। भारत का मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने से इनकार। मोदी ने फतह को ऑपरेशन सिंदूर से जोड़ दिया। एशियन क्रिकेट काउंसिल हुकाम ट्रॉफी लेकर चले गए। मोहसिन नकवी और दीगर मेहमानों के जाने के बाद इंडिया टीम ने स्टेज पर आकर ग्रुप फोटो बनाया, ट्रॉफी और मेडल के बगैर जश्न मनाया। फिर आखिर की छोटी सी लाइन, 84 रन के जारहाना आगाज के बावजूद ग्रीन शर्ट 146 पर आउट, आखिरी 9 विकेटें 33 रन पर गिर गई। सर सारी बात का मतलब ही बदल दिया। बहरहाल मोहसिन नकवी साहब के साथ बदतमीजी की, पाकिस्तान के साथ ये बदतमीजी है, क्रिकेट बोर्ड के साथ बदतमीजी है, एशिया क्रिकेट काउंसिल के साथ बदतमीजी है, सब जगह पर। लेकिन मैं असल मुद्दे से बाहर नहीं जा सकता। असल मुद्दा ये, आप किसी ज़र्फ की तवक्को करते हैं वो घटिया जहनीत के मालिक नरेंद्र मोदी से? नहीं सर, ये बात किसी और तरीके से ना, किसी और तरीके से। मोहसिन नकवी साहब अपने फैसले पर डट गई। ये खबर है सर, भारतीय टीम ने उनसे ट्रॉफी नहीं ली, किसी और के हाथों से भी ट्रॉफी नहीं दी गई। भारतीय टीम इंतजार करती रह गई, मगर तकरीब फातह टीम को ट्रॉफी दिए बगैर ही खत्म। इंतजामिया ट्रॉफी अपने साथ ले गई, भारतीय टीम को ना तो मेडल मिले ना ही चैंपियंस का बोर्ड मिला। सर देन हु केयर्स, हु केयर्स। मुझसे कारकर्दगी पे बात करें। फिर नरेंद्र मोदी साहब ने, उन्होंने इसको बहुत बड़ी फतह समझा। उन्होंने कहा ऑपरेशन सिंदूर ऑन द गेम्स फील्ड। जो भारत ने मई में शिकस्त गई थी, वो ऑपरेशन सिंदूर अभी खेल के मैदान में जारी है। आउटकम इज द सेम, इंडिया विंस। यानी उस वक्त भी इंडिया जीता था, आज भी इंडिया जीता है। कांग्रेट्स टू अवर क्रिकेटर्स। उन्हें तो नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके तमाम क्रिकेटर्स को मुबारकबाद दी। मोहसिन नकवी साहब ने जवाब दिया, क्रिकेट में कोई बात नहीं होगी। नहीं, अब वो वजीर दाखिला बन के बात कर रहे हैं। उन्हें कि इफ वॉर वॉज योर मैयर ऑफ प्राइड, history already record your humiliating defeat in Pakistan hands. No cricket match can rewrite the truth. Dragging war into sports only exposes desperation and disgrace the very spirit of the game. सर मोदी को क्रिकेट के मुतालिक बता रहे हैं, ओके। मैं बौसी लकवी साहब इस एक्ट तक तो आपके साथ हूं, लेकिन नहीं सर, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। आपकी जहां कोताही है वो अपनी जगह पे। हाँ, फिर पाकिस्तान ने जो एशिया क्रिकेट टीम ने मैच फीस का जो भारतीय हमले में मुतासर हुए थे, जो मई में पाकिस्तान पे हमला किया था उसने मुरीद के में बावल नगर पे, उन जो मुतासरीन हैं उनको अतिया कर दिया पाकिस्तान के कप्तान ने। तो पाकिस्तान ने ये वाला जेस्चर दिया। लेकिन सर गुंजाइश जो थी ना, वो मैंने आपको सारी सारी बता दी क्या चीज़ थी। आज है सर बाकायदा तौर पर तोशाखाना टू की समात में का सेकंड लास्ट या लास्ट समात है सर। उस समाज से पहले बड़ा काम हुआ, परसों का जलसा पिशावर में, अच्छा खासा बड़ा तगड़ा जलसा। आप उसके कॉन्सिक्वेंसेस उसके कॉन्टेस्ट के अंदर देखें। उसके साथ आज सुबह सुबह डयाला जेल खुला, 2.5 घंटे तक इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है अली अमीन गंडापुर से। मैं कह रहा हूँ ये मुलाकात के लिए गए नहीं है, मेरा मानना ये अली अमीन गंडापुर साहब को मुलाकात के लिए भेजा गया है। वो मोहसिन नकवी साहब जो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को एक बंदे का नाम तो बता दें, तो इमरान खान साहब को सामने ले आए, वो आपको सारे बंदों के नाम बताएंगे, सारे के सारे बंदों के नाम बताएंगे। बहरहाल आज ये काम हुआ, 2.5 घंटे की मुलाकात हुई और फिर अली अमीन गंडापुर साहब वहाँ से चले गए जी। और जाने के बाद सर उन्होंने मीडिया से किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं की। लेकिन दिलचस्प सूरत हाल थी ये,
کیونکہ اسی وقت آڈیو لیکس کیس میں بھی عدم پیشی پر عدالت نے علی امین گنڈا پور صاحب کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہوئے. ادھر وارنٹ گرفتاری ہے، ادھر اڈیالہ جیل کھلا، پولیس کے پورے پروٹوکول میں گاڑیاں تک اندر گئی ہیں. اور شراب والے کیس میں آلریڈی ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہے. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن نصر من اللہ بلوچ نے علی امین گنڈا پور صاحب کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا سر. اس دوران ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کے دوران وہ اڈیالہ جیل پہنچے، ان کو ملاقات کی اجازت بھی مل گئی ہے. تو محسن نقوی صاحب ذرا سنتے ہیں، پوچھے تو صحیح کیسے ملتی ہے اجازت. ہاں جی، کیا کرنے گئے ہیں 2.5 گھنٹے تک؟ ابھی پتہ چل جائے گا، کچھ دیر میں پتہ چل جائے گا کیا بات ہوئی کیا نہیں. علی امین گنڈا پور تک پتا ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈس، اسی سے بہت سی چیزوں کا اندازہ ہو جائے گا. لیکن یہ چیز ہے، یہ چیز ہے. کہا جاتا ہے کہ پشاور جلسے میں بہت سخت خطاب کیا تھا، جس کے بعد علی امین گنڈا پور کے خلاف آڈیو لیکس کیس میں سیشن جو جج ہے اسلام آباد، انہوں نے سخت قسم کے آرڈر یہ جاری کیے، ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے. بہرحال آج دیکھتے ہیں کیا ہوتا، دیکھتے ہیں، کیونکہ ابھی توشہ خانہ 2 کی بھی سماعت ہے، عمران خان صاحب کا وہاں سے بھی بیان آئے گا کیا ہے کیا نہیں. لیکن بہرحال یہ سب کچھ ہے. بہرحال عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کے نا اس سماعت پہ جرا چل رہی ہے جی. 342 کے بیانات اس کے بعد قلم ادب ہوں گے اور جلد فیصلے کا بھی امکان ہے، جتنے کورٹ رپورٹس ہیں ان کے مطابق یہاں یہ بات چل رہی ہے. اب آؤں اس تیسری اہم ترین خبر کی جانب. وہ خبر ہے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے حوالے سے. سر طارق محمود جہانگیری صاحب کی آج آئینی عدالت میں پیشی تھی. وہ خود آئے تھے، دلائل بھی انہوں نے خود ہی دینے تھے. دیگر تمام ججز ان کے ساتھ موجود تھے، ان کے تمام دوست جب درخواست دائر کرنے گئے تھے جس وقت بھی وہ ان کے ساتھ موجود تھے. یہ سسپینشن کیس تھا اور جسٹس ڈوگر صاحب کے اس کیس کو اڑایا باقاعدہ طور پر آئینی بینچ نے. تردد کا مظاہرہ کیا جا رہا تھا، لیکن جس سے منیر ملک صاحب نے کہا اونچی آواز میں، انہوں نے کہا سر ڈوگر صاحب نے جو فیصلہ کیا ہے خلاف قانون ہے، خلاف آئین ہے. آپ ان سب کو نوٹسز جاری کر کے کیا سمجھتے ہیں اس سارے ایکٹ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ایسا نہ کریں. اسے پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہیں رہی. پھر سپریم کورٹ نے آئینی بینچ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو بحال کر دیا ہے. جی ہاں، 18 اکتوبر تک. 18 اکتوبر کو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہے. اس میں جسٹس جہانگیر کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ کیا نہیں ہوتا، لیکن اس حد تک کہ کوئی ساتھی جج اپنے ساتھی جج کو کام کرنے سے روک نہیں سکتا، وہ مجاز نہیں ہے. اس حد تک یہ فیصلہ ہوا. جسٹس طارق محمود جہانگیر صاحب کو بینچ پر کیس ملے نہ ملے، لیکن ان کو کام کرنے کی مکمل طور پر اجازت دی گئی ہے. بینچ میں بیٹھے تھے اور یہاں یہ سب چیزیں ہوئی. جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب اور جسٹس محمد آصف صاحب کے حکم کے خلاف یہ سماعت ہوئی ہے اور باقاعدہ ہوا. ہاں، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب سے پوچھا گیا سر سنا آپ کی ڈگری جعلی ہے؟ کہتے 34 سال بعد میری ڈگری منسوخ کریں، یہ دنیا کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. ہاں جی. اس دوران جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب نے بڑا جملہ بولا. انہوں نے کہا المیہ یہ ہے کہ ریاست نے مجھے جو کام کرنے کے لیے بطور جج تعینات کیا، آج وہی کام کرنے پر مجھے سزا دی جا رہی ہے. جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب نے بولا. کتنی قسم پرسی کا عالم ہے سر. سر یہ دیکھ لیں کتنی قسم پرسی کا عالم ہے ہمارے ساتھ کہ ہمارے ججز انصاف مانگ رہے ہیں. وہ بھائی جس کام کے لیے ہمیں لگایا تھا وہ کام تو ہمیں کرنے دو، وہ کام تو ہمیں کرنے دو. ادھر شمع جنیجو والا معاملہ بی بی سی تک پہنچ گیا. بی بی سی سے پہلے ذرا یہ سن لیں. حامد میر صاحب نے آج کالم میں لکھا ہے، انہوں نے کہا ایک غیر متوقع تنازع نے وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے یونائیٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں کی جانے والی تقریر پر شکوک و شبہات کے سائے پھیلا دیے. ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں میر صاحب. وزیر اعظم کے وقت میں ایک برطانوی شہری کو شامل کیا گیا جو مبینہ طور پر ماضی میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی پرستار رہی ہوئی ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بی بی سی کہتا ہے کہ اقوام متحدہ میں جانے والی پاکستانی وفد کی فہرست کون تیار کرتا ہے؟ جب 24 ستمبر کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف مصنوعی ذہانت اور عالمی سلامتی کے خطرات پر اظہار خیال کر رہے تھے تو ان کی پچھلی نشست پر ایک ایسے شخصیت بھی موجود تھی جو نہ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مشن کی رکن ہے اور نہ ہی کوئی منتخب عہدیدار. اقوام متحدہ کے اجلاس میں شمع جنیجو نامی خاتون کی موجودگی سے اسلام آباد میں ایک سفارتی تنازع پیدا ہو گیا ہے. معمہ تاحال حل نہیں ہو سکا. وہ کیسے اقوام متحدہ کے 90 اجلاس میں جا سکتی ہیں، 80 جنرل اسمبلی کے اجلاس میں جا سکتی ہیں اور پاکستانی وفد میں شامل ہو سکتی ہیں؟ تو سر معاملہ انٹرنیشنلی اس کو ٹیک اپ کر لیا گیا. جی چیزیں اب اس طریقے سے محسوس کی جا رہی ہیں جس طریقے سے محسوس نہ کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. جی ہاں اس طریقے سے محسوس ہے. دیکھیں ذرا کیسے دیکھیں چیمپئن ٹرافی میں ایشین کپ میں پاکستان کی ہار، ساتھ ہی محسن نقوی صاحب چیمپئن ٹرافی اب سب نہ لے گیا انڈیا نے، ہم سب اس طرف چلے گئے. نہیں یار ایسے نہیں، ہمیں بیوقوف نہیں بنائے.
ہمیں پہلے اس عظیمت اور شکست کا ہمیں حساب چاہیے، اور کچھ بھی نہیں۔ آج حساب تو بہت سی چیزوں کا پتہ چل جائے گا۔ آج ڈونلڈ ٹرمپ نتن یاہو کی ملاقات ہے، آج مشرق وسطیٰ کی نئی صورتحال کریٹ ہو رہی ہے، آج تو بڑا کچھ ہونا ہے۔ آج پتہ چلے گا ہم نے ملاقاتوں میں کیا کھویا کیا پایا، آج بہت سی چیزیں پتہ چلیں گی، بہت سی چیزیں پتہ چلیں گی۔ ایسے نہیں سر کہ میرے اور سامنے آج کلیئر ہونا ہے۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک ہم تو لے کے کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔